أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے، اور آپ سب کے لیے میں دل سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر جائز حاجت کو پورا فرمائے اور آپ کے راستے میں جتنی بھی مشکلات ہیں وہ دور ہو جائیں. آج میں آپ کے لیے جو وظیفہ لے کر آیا ہوں وہ آپ کی دلی خواہش سے متعلق ہے، یعنی آپ کے دل میں جو بھی جائز خواہش ہے اس وظیفہ کے کرنے سے انشاءاللہ عزوجل ضرور پوری ہو جائے گی. وظیفہ بہت ہی آسان ہے. آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے کثرت کے ساتھ روزانہ سورہ القصص آیت نمبر 24 کی تلاوت کرنی ہے. آیت میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. تو آپ نے اس آیت کی زیادہ سے زیادہ جتنی بھی آپ آسانی کے ساتھ تلاوت کر سکتے ہیں کریں، اور اس وظیفہ کے دوران آپ ایک ضروری احتیاط یہ کریں کہ آپ مقصد کو ذہن میں رکھیں. جب بھی آپ یہ آیت کی تلاوت کر رہے ہوں گے تو اپنے مقصد کو ذہن میں رکھیں، اور جتنا بھی آپ آسانی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں اسے پڑھیں. اس کی کوئی مخصوص تعداد نہیں ہے پڑھنے کی، بس آپ نے پڑھتے ہوئے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے. آخر میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں میرے فیس بک پیج کو لائک کریں، اور اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.